السلام علیکم دوستو، ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کا ہوسٹ محمد زین اور آپ دیکھ رہے ہیں زیڈ ڈے نیوز۔ دوستو، قومی کرکٹر آصف علی کی کم سن بیٹی انتقال کر گئی۔ تفصیلات کے مطابق قومی کرکٹر آصف علی کی کم سن بیٹی کا انتقال ہو گیا۔ آصف علی کی کم سن بیٹی نور فاطمہ امریکہ میں زیر علاج تھی۔ دوستو، جہاں اس کا انتقال ہوا، نور فاطمہ کینسر کے عارضے میں مبتلا تھی دوستو اور کئی ماہ سے امریکہ میں زیر علاج تھی۔ تاہم اپنی بیٹی کی اتنی تشویشناک حالت کے باوجود قومی کرکٹر آصف علی دورہ انگلینڈ کے لیے قومی کرکٹ ٹیم کو دستیاب رہے۔ دوستو، قومی کرکٹر آصف علی کی کمسن بیٹی نور فاطمہ کے کینسر میں مبتلا ہونے کا انکشاف گزشتہ پی ایس ایل کے دوران ہوا تھا۔ دوستو، اس حوالے سے نوجوان قومی کرکٹر شداب خان کی جانب سے ٹویٹر پر ایک پیغام کے ذریعے عوام کو آگاہ کیا گیا۔ دوستو، شداب خان نے اپنے ٹویٹ پیغام میں کہا کہ آصف بھائی کی بیٹی کو اللہ جنت نصیب فرمائے اور ان کے اہل خانہ کو صبر دے۔ انہوں نے کہا کہ آصف علی جیسا صبر انسان نہیں دیکھا، اس مشکل وقت میں ہم آصف علی کے ساتھ ہیں۔ دوستو، آصف علی کی بیٹی کے بارے میں کوئی اچھا سا جملہ ہمیں کومنٹ باکس میں کریں۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اور اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کرکٹ کی لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے تو زیڈ ڈے نیوز کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں گھنٹی کا بٹن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔